السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصلين أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وعن زيد بن خالد الجهني رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسب الديك فإنه يوقظ للصلاة. رواه أبو داود وابن ماجه وصححه الألباني. وفي رواية: اتخذوا الديك الأبيض فإنه صديقي. ضعف الألباني وقال: هذا الحديث موضوع. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. معزز و محترم سامعین اکرام، دینی و اسلامی بھائیو، آج کے درس کے لیے میں نے قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے اور دو حدیثیں پڑھی ہیں، جن میں پہلی روایت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، جسے امام ابن ماجہ اور امام ابو داود نے روایت کیا ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا، اور دوسری روایت موضوع اور من گھڑت ہے. آج کے درس کا عنوان ہے: کیا شیطان سفید مرغ سے ڈرتا ہے؟ کیا شیطان سفید مرغ سے ڈرتا ہے؟ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا: ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین. اس شخص سے اچھی بات کہنے والا کون ہو سکتا ہے؟ ممن دعا الى اللہ، جو لوگوں کو اللہ کی عبادت کی طرف بلاتا ہے، اللہ کی بندگی کی طرف بلاتا ہے، وعمل صالحا، اور خود اللہ کی عبادت کرتا ہے، خود نیک عمل کرتا ہے، وقال اننی من المسلمین، اور کہتا ہے میں مسلمانوں میں سے ہوں. اس آیت کریمہ سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اس کائنات کے اندر سب سے افضل کام توحید کے مطابق زندگی گزارنا اور لوگوں کو توحید کی دعوت دینا ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا اس سے اچھی بات کہنے والا کوئی ہو ہی نہیں سکتا ہے. ممن دعا الی اللہ، جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے، اللہ کی توحید اور عبادت کی طرف، اور جو بھی آدمی توحید کے لیے محنت کرتا ہے اللہ اس کو دونوں جہان میں کامیابی عطا فرما دیتا ہے. مرغ اللہ رب العالمین کی ایک مخلوق ہے، ایک پرندہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: مرغ کو گالی نہ دو، مرغ کو برا بھلا نہ کہو، فَإِنَّهُ يُوقِدُ لِلصَّلَاةِ، کیونکہ یہ نماز کے لیے جگاتا ہے. پہلے کے زمانے میں جب موبائل وغیرہ کا، گھڑی کا، الارم وغیرہ کا دور نہیں تھا، تو لوگ مرغ پالتے تھے، اپنے پاس رکھتے تھے، کیونکہ یہ نماز فجر کا وقت ہوتے ہی آواز دیتا تھا، لوگ اس کے ذریعہ بیدار ہو کر اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے. اور اسی لیے آج کے زمانے میں بہت سارے لوگ مؤذن کو بانگی کہتے ہیں، کیونکہ مرغ بھی بانگ دیتا تھا اذان کے وقت، لوگوں کو آواز دیتا تھا. اور آج کے زمانے میں بھی بہت سارے لوگ اذان دیتے ہیں، تو اس نسبت سے لوگ بانگی کہتے ہیں، کیونکہ بانگ دینا کام کس کا ہے؟ مرغ کا ہے. مؤذن کہا جاتا ہے، حقیقی معنوں میں ان کو مؤذن ہی کہنا چاہیے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ لا تسب الدیک، مرغ کو برا بھلا نہ کہو، کیونکہ وہ نماز کے لیے جگاتا ہے. اور ایک دوسری روایت ہے مرغ کے بارے میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جب تم مرغ کی آواز کو سنو تو دعا پڑھو، اللہم انی اسألوک من فضلک، اے اللہ میں تجھ سے تیرا فضل طلب کرتا ہوں، فَإِنَّهُ رَأَتْ مَلَكًا، کیونکہ مرغ جب کسی فرشتے کو دیکھتا ہے تو آواز دیتا ہے، اور جب گدھے کی آواز کو سنو فَتَعَوَّذُوا بِاللَّهِ، تو اللہ رب العالمین کی پناہ طلب کرو شیطان مردود سے، کیونکہ وہ شیطان کو دیکھ کر آواز دیتا ہے. تو یہ دو حدیثیں ہیں مرغ کے تعلق سے. ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: مرغ کو برا بھلا مت کہو، گالی نہ دو، اس لیے کہ یہ نماز کے لیے لوگوں کو جگاتا ہے. اور دوسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: مرغ کی آواز کو سنو تو اللہ کا فضل طلب کرو، کیونکہ وہ فرشتے کو دیکھ کر کے آواز دیتا ہے، اور جب گدھے کو چلاتا ہوا دیکھو تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو، کیونکہ وہ شیطان کو دیکھتا ہے تو وہ آواز نکالتا ہے. اس کے برخلاف جو موضوع روایت ہے اس کے اندر خاص طور سے سفید رنگ کے مرغ کی فضیلت بیان کی گئی ہے. اس روایت کو امام طبرانی اور الاوسط میں روایت کیا ہے،
اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس کو اپنی کتاب سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ کے اندر، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو اپنی کتاب سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ کے اندر موضوع قرار دیا۔ اس کے اندر یہ بات بیان کی گئی ہے، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سفید مرغ کو اپنے پاس رکھو کیونکہ وہ میرا دوست ہے اور اللہ کے دشمن کا دشمن ہے، اور جس گھر میں سفید مرغ رہتا ہے وہاں نہ شیطان قریب جاتا ہے نہ کوئی جادوگر قریب جاتا ہے۔ اس روایت کو علامہ البانی رحمہ اللہ نے موضوع قرار دیا، اور اسی طرح سے علامہ ابن الجوزی رحمہ اللہ نے بھی اسی معنی کی روایت کو اپنی کتاب میں نقل کیا ہے، یہ موضوع اور من گھڑت روایت ہے۔ تو یہ عقیدہ بنا لینا کہ سفید مرغ، اس سے شیطان ڈرتا ہے، یا گھر میں سفید مرغ رکھیں گے تو شیطان قریب نہیں آئے گا، یہ باطل عقیدہ ہے۔ صرف اتنی سی بات ہے کہ کوئی بھی مرغ ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو گالی نہیں دینا چاہیے، لیکن سفید مرغ کی کوئی خاص فضیلت ثابت نہیں ہے۔ خاص طور سے سفید مرغ کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا کہ وہ جو ہے اللہ کے دشمن کا دشمن ہے، یا جس گھر میں سفید مرغ رہے گا اس گھر میں کوئی شیطان داخل نہیں ہو سکتا ہے، کوئی جادوگر اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے، یہ باطل عقیدہ ہے۔ تو ہمیں اور آپ کو اس طرح کی موضوع اور من گھڑت روایتوں کا رد کرنا چاہیے، کیونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من کذب علی متعمدا فلیتبع مقعدہ من النار، جو کوئی بھی میری طرف جان بوجھ کر کے جھوٹی بات کو منسوب کرے چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر بنا لے۔ اور آج کے دور کے اندر، آج کے اس زمانے میں بہت سارے لوگ اس طرح کی روایتوں کو، عجیب و غریب اور من گھڑت روایتوں کو تلاش کر کے عوام کے سامنے بیان کرتے ہیں تاکہ لوگ انہیں بڑا خطیب کہیں، بڑا علامہ کہیں، اور یہ کہیں کہ مولانا کی تقریر میں بڑی نئی نئی باتیں معلوم ہوتی ہیں۔ تو یہ موضوع اور من گھڑت روایت کو بیان کر کے لوگوں میں اپنا مقام بنانا، یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ وہی بات بیان کرنی چاہیے دین کے نام پہ جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہو، اور جو دین میں ثابت ہو، ورنہ غلط روایتوں کو یا غلط باتوں کو بیان کر کے لوگوں کو تقرب حاصل کرنا یا لوگوں کی خوشنودی حاصل کرنا، یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بڑا گناہ قرار دیا، اور آپ نے کہا جو کوئی بھی میری طرف غلط بات منسوب کرے جان بوجھ کر کے، لوگوں کو اس کی حقیقت نہ بتائے، جو موضوع روایت ہے اس کو ایسے بیان کر دے اور لوگ یہ سمجھے کہ یہ صحیح بیان کر رہا ہے، تو اپنا ٹھکانہ وہ جہنم کے اندر بنا لے۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو حقیقی معنوں میں توحید کو سمجھنے اور توحید کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، ہر طرح کے باطل عقائد و نظریہ سے ہماری حفاظت فرما، اور صحیح معنوں میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔